बड़ी मुलाकात हो गई और बहुत दिनों से इस मुलाकात का इंतजार था, क्योंकि इस दरमियान में पुलों के नीचे से बहुत सा पानी गुजर गया, बहुत सारी गलत फहमियाँ पैदा हुई। बिलावल का बीबीसी का इंटरव्यू मार्केट में आया, जिसे हुकूमत ने कैश कराने की कोशिश की। वफाकी वज़रा ये साबित करने पर तुले रहे कि बिलावल भुट्टो तो बहुत अच्छा बच्चा है और मरियम नवाज गंदी बच्ची हैं, और बिलावल भुट्टो ने अपने रास्ते पीडीएम से जुदा कर लिए हैं, और आज या कल पीडीएम टूट जाएगा, पीडीएम में कोई जान नहीं रही। दूसरी जानिब वो इंक्वायरी रिपोर्ट सामने आ गई गुज़िश्ता रोज़, जो आईजी सिंध के वाक़े के हवाले से आर्मी चीफ ने जिसका ऑर्डर किया था 19 अक्टूबर को। जो वाक़या हुआ था 18 अक्टूबर को, कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी, उसके बाद आईजी सिंह को ज़बरदस्ती सेक्टर हेडक्वार्टर ले जाना, उस तमाम वाक़े के बाद जो भी इतलात सामने आई, और फिर बिलावल भुट्टो जरदारी ने जिससे प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने पॉलिटिकल इनिशिएटिव लिया, उन्होंने अपने हाथ में रखा। लेकिन आर्मी चीफ से, चूंकि वो टेक्निकली आर्मी चीफ ही उसका एहतसाब कर सकते थे, इंक्वायरी करा सकते थे, उन्होंने आर्मी चीफ से अपील की, और आर्मी चीफ ने भी बहुत ही स्विफ्टली और बहुत फौरी तौर पर उसका बिलावल की अपील का नोटिस लिया, बिलावल भुट्टो की अपील का, और उसके बाद कोर्ट ऑफ इंक्वायरी शुरू हो गई। 10 दिन दिए गए थे, लेकिन ये 10 वर्किंग डेज होते हैं जिसमें छुट्टियां निकाल दी जाती हैं, और जो वर्किंग डेज होते हैं सिर्फ वो काउंट किए जाते हैं। और लेकिन कल वो रिपोर्ट आ गई, बड़ी रिपोर्ट उसमें है। उसमें बहुत सारे पहलू अभी सवाल उठ रहे हैं जो मुख्तलिफ हल्के हैं। मुस्लिम लीग नून की जानिब से जो टर्म एक इस्तेमाल की गई थी डॉन लीग्स के दौरान, उसी टर्म में उसको नवाज शरीफ साहब ने रिजेक्टेड इन्वर्टेड कॉमर्स में लिखकर सवालात उठा दिए। फिर मुस्लिम लीग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से पीडीएम को इत्मीनान में लिए बगैर फौरी तौर पर उसको वेलकम कहा गया। ये एक बड़ी अचंभे की बात थी। उसके चंद घंटों के बाद पीडीएम के सेक्रेटरी इत्तलात मियां इफ्तिखार ने भी इस रिपोर्ट को खुशाइन करार दिया, लेकिन मुस्लिम लीग नून पीडीएम की जमातों से हटकर खड़ी रही। नाज़रीन, इस दरमियान में वफाकी वज़रा ने गिलगित पहुँच कर मरीम नवाज शरीफ साहिबा पर और बेनज़ीर बिलावल भुट्टो जरदारी पर बहुत सारे इल्ज़ाम आयद किए, नाजेबा ज़बान इस्तेमाल की। वो सारा इसी मामले से जुड़ा है। इसी पर हम आज बात भी करेंगे। नाज़रीन, मेरी जानिब से आपको आदाब अर्ज़ हैं, बहुत सलाम आपको मैं पेश करता हूँ। मैं हूँ एजाज़ अहमद और आप मेरा प्रोग्राम देख रहे हैं व्यूज़ ऑन न्यूज़, AM न्यूज़ पर। नाज़रीन, आज सुबह का जब आगाज़ हुआ तो गुज़िश्ता रोज़ की रिपोर्ट की गर्द अभी बैठी नहीं थी कि अचानक ये पैगाम मिला कि पलवशा खान, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा है, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगी। डिप्टी सेक्रेटरी इत्तलात है पार्टी की, इस्लामाबाद में वही मौजूद थी। उन्होंने अकेले ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और एक नई नुक्ता अफरीनी की। उन्होंने ये कहा, गुज़िश्ता रोज़ की सामने आने वाली आईजी सिंध के मुबैन अगवा के हवाले से जो रिपोर्ट सामने आई, उस रिपोर्ट के मंदरजात को तो उन्होंने वेलकम किया, लेकिन उन्होंने चंद नए सवालात भी उठा दिए, और उन्होंने एक नया नुक्ता बयान किया। उन्होंने ये कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान, गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल, वज़ीर दाखिला, क्योंकि जो रेंजर्स हैं वो हैं वजारत दाखिला के मातहत, और जो ISI है जिसके एक आला अफसर को इस मामले में मुलविस होने की बुनियाद पर सलूकदोश किया गया उनके उहदे से, गुज़िश्ता रोज़ की रिपोर्ट के मुताबिक। तो ये दोनों अदारे सिविलियन कंट्रोल में हैं, ISI प्राइम मिनिस्टर के कंट्रोल में। और फिर उन्होंने एक नया नुक्ता बयान किया। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने IG सिंध का जो वाक़या हुआ उनको ज़बरदस्ती ले जाने का या मुबैना अगवा, उसमें उन्होंने ये कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने ये फरमाया था कि ये तो इसमें तो रॉ मुलविस है और इसराइल मुलविस हैं, इसराइल और रॉ के एजेंट्स मुलविस हैं। परवशा खान का ये कहना था कि इसराइल और रॉ के एजेंट्स, अगर आप उस केस का जायजा लें जो इलेक्शन कमीशन में चल रहा है PTI की फंडिंग के मुताबिक, तो दोनों ममालिक के शहरियों ने और बाशिंदों ने PTI को फंड कर रखा है। तो कमाल तो यह है कि पैसे वो PTI को देते हैं और एजेंटी वो IG सिंध के खिलाफ करते हैं। लेकिन फिर ये वाक़या सामने आ गया, क्योंकि उनका नुक्ता ये था कि 18 अक्टूबर को मुल्क के दो अदारे, बावर्दी अदारे, एक दूसरे के सामने पिच हो गए थे और एक खाना जंगी की कैफियत थी।
اور بہت ہی سمجھداری سے بلاول بھٹو نے بھی کام لیا اور آرمی چیف صاحب نے بھی کام لیا، اور پھر دونوں نے رابطہ کر کے اور اس معاملے پر کورٹ آف انکوائری بٹھائی، اس کا نتیجہ آ گیا۔ لیکن انہوں نے بلاول بھٹو زرداری کی ہدایت پر آج یہ پریس کانفرنس کی تھی، اور انہوں نے یہ مطالبہ کیا کہ عمران خان، گورنر سندھ عمران اسماعیل، وزیر داخلہ علی زیدی اور حلیم عادل شیخ سے استعفے لیے جائیں، کیونکہ یہ لوگ ملوث ہیں۔ اب یہ ایک نیا نقطہ ہے، اس کے اوپر نئی بحث چھڑ گئی ہے۔ اسی درمیان میں جب وہ پرویز شاہ خان پریس کانفرنس سے خطاب کر رہی تھی تو اسی درمیان میں یہ خبر آئی کہ مریم نواز جو گلگت میں ہیں اور گلگت کے اسی ہوٹل میں مقیم ہے جہاں بلاول بھٹو زرداری مقیم ہے، تو انہوں نے بلاول بھٹو سے آج شام کی ملاقات کا وقت مانگا، پیغام بھیجا کہ وہ ملنا چاہتی ہیں، اور پھر یہ بلاول بھٹو نے فوری طور پر پیغام قبول کر کے جواب بھجوا دیا۔ دن بھر دونوں کی اپنی مصروفیات رہی۔ بلاول بھٹو نے ایک طویل ریلی نکالی، لیکن اس کے بعد وہ مقررہ وقت پر آئے، 7 بجے یہ ملاقات ہوئی، 20 منٹ ان کی ون آن ون ملاقات ہوئی، اور اس کے بعد وفود کی سطح پر ملاقات ہوئی۔ شاہد خاقان عباسی اور مریم اورنگزیب، احسن اقبال اور بعض دیگر اہم رہنما، پرویز رشید صاحب وہ ان کے ساتھ تھے مریم نواز صاحبہ کے۔ بلاول بھٹو زرداری کی معاونت کے لیے وہاں نیئر بخاری بھی موجود تھے، وہاں شہزاد رحمان صاحبہ موجود تھیں، وہاں مصطفیٰ نواز کھوکھر موجود تھے۔ تو اس میں جو ہمارے ذرائع ہیں ناظرین، وہ ان کا یہ کہنا ہے کہ ایک تو اس بات پر بحث ہوئی کہ جو پیپلز پارٹی نے کیوں اس کو فوری طور پر ویلکم کیا، کیونکہ پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کا ترجمان بلاول بھٹو، مصطفیٰ نواز کھوکھر کا اور باقی رہنماؤں کے بیانات فوری طور پر آ گئے۔ اس پر تفصیل سے بات ہوئی۔ اس کے بعد پیپلز پارٹی نے اپنے کچھ کنسرنز رکھے جو نواز شریف صاحب کی جانب سے جو جس بنیاد پر پی ٹی ایم ذرا پریشر میں تھی، اور آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے یہ کہا تھا کہ بلاول بھٹو کا جو یہ انٹرویو ہے بی بی سی کو کہ نام نہیں لینے تھے، اور نواز شریف صاحب کے نام لینے پر میں حیران رہ گیا۔ تو وہ اسی اور میرا یہ خیال ہے اور میری اطلاع بھی ہے کہ یہ مشاورت سے بلاول بھٹو زرداری نے انٹرویو دیا۔ اسی تناظر میں کچھ بات ہوئی، پیپلز پارٹی کے جو رہنما ہیں انہوں نے تسلیم کیا کہ اس معاملے پر بات ہوئی ہے۔ اس کے بعد لیکن جو اس میں خبر ہے وہ یہ ہے کہ مریم نواز نے اور بلاول بھٹو نے یہ طے کیا ہے کہ ڈسپائٹ آل آڈز، تمام تر تحفظات کے باوجود یا جو بھی مشکلات ہیں، روڑے اٹکائے جائیں گے، ان کے باوجود یہ دونوں رہنما آپس میں رابطہ رکھیں گے، اور پھر دونوں جماعتیں کسی غلط فہمی کا شکار نہیں ہوں گی، کسی بھی صورت میں ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی نہیں کریں گی۔ پھر ایک بات جو اور میری اطلاع میں شامل ہے، ان کا ذرائع نے یہ بتایا کہ گلگت بلتستان کے انتخابات کے حوالے سے دونوں رہنماؤں نے مل کر چلنے کی بات کی کہ کس طرح سے پولنگ ڈے پر ایکٹ کرنا ہے اور ووٹ کو چوری ہونے سے روکنا ہے۔ لیکن یہ بھی ساتھ میں اس بات پر بھی غور کیا گیا کہ انتخابی نتائج آنے کے بعد اگر دھاندلی ہوتی ہے تو کیا کرنا ہے، اور اگر دونوں جماعتیں اس پوزیشن میں ہوں کہ چند آزاد امیدوار ملا کر حکومت سازی کر سکے تو پھر کیا حکمت عملی ہونی چاہیے، کیونکہ بہرحال ایک تازہ سروے جو ہے اس میں پی ٹی آئی وہاں کی نمبر 1 چوائس دکھائی دیتی ہے 27% پر۔ وجہ اس کی یہی ہے کہ وہ اسلام آباد میں حکومت کر رہی ہے، اور پھر عمران خان ابھی تک ایک پاپولر لیڈر ہیں۔ تو وہ جو لوگ جو بلاول بھٹو زرداری کے راستے جدا کر رہے تھے، وہ وفاقی وزراء جو پی ڈی ایم ٹوٹنے کی نوید سنا رہے تھے، ان کے ارمانوں پر آج اوس پڑ گئی۔ یہ جو آج کی ملاقات کا جو فوری امپیکٹ ہے وہ یہی ہے کہ دونوں جماعتوں نے، دونوں رہنماؤں نے ایک دوسرے پر اعتماد برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا، ایک دوسرے کے ساتھ مل کر چلنے کا فیصلہ کیا باہمی اعتماد اور احترام کے ساتھ۔ تو اس کے نتیجے میں حکومتی حلقوں پر تو اوس پڑ گئی۔ اب جہاں تک تعلق ہے گلگت بلتستان کی کیمپین کا تو وہ تو الیکشن میں سامنے آ جائے گا، لیکن مریم نواز صاحبہ نے البتہ جو ہماری اطلاع تھی شام کی کہ پیپلز پارٹی کا یہ خیال تھا کہ مریم نواز کو تھوڑا سا ڈسٹنس کرنا چاہیے جو کچھ بھی ماضی میں جس سے نام لیے گئے، لیکن مریم نواز صاحبہ نے یہ کہا کہ وہ اپنے والد کا جو بیانیہ ہے وہ اس کے ساتھ کھڑی ہیں، اور مسلم لیگ نون کا یہ بیانیہ بالکل درست بیانیہ ہے۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری نے ان کا یہ حق تسلیم کیا اور یہ کہا کہ اس بیانیے پر آپ موجود ہیں، ہمیں اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن یہ بھی طے پایا کہ پیپلز پارٹی کا جو بیانیہ ہے نون لیگ کے ساتھ وہ وہی اعتماد برقرار رہے گا، اور اس بیانیے پر نون لیگ بھی کوئی اعتراض نہیں کرے گی اور نہ ہی پی ڈی ایم کی کوئی اور جماعت اعتراض کرے گی۔ ناظرین،
اب دیکھیے کہ دونوں جماعتیں جو ہیں وہ انہوں نے ایک مشترکہ اعلامیہ بھی جاری کیا جس میں دھاندلی کے حوالے سے کچھ تفصیلات کا اظہار کیا گیا، لیکن میری اطلاع یہ ہے کہ دونوں جماعتیں کل سے جو کیمپین کریں گی اس میں جو آئی جی سندھ کے حوالے سے جو رپورٹ آئی ہے اس پر دونوں کا موقف ایک ہوگا، اور دونوں کا موقف وہی ہوگا جو آج صبح بلاول بھٹو زرداری کی ہدایت پر پرویز شاہ خان نے پریس کانفرنس میں بیان کیا۔ لیکن اس میں ایک خبر اور ہے میرے پاس کہ بلاول بھٹو زرداری نے پرویز شاہ خان کو جب یہ ہدایت کی تھی پریس کانفرنس کرنے کی تو اس کے بعد انہوں نے وہ کچھ لائنز بھی مقرر کی تھی اور کچھ جملے بھی ان کو دیے تھے، اور وہی جملے انہی لائنز کے اندر رہ کر پرویز شاہ خان نے وہ جملے بولے۔ تو اسے اندازہ ہوتا ہے کہ پی ڈی ایم کی جماعتیں ابھی تک ایک ہی پلیٹ فارم پر ہیں، اور شاید حکومت کو اگلے دنوں میں مزید مشکلات کا سامنا کرنا پڑے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے اس درخواست کے ساتھ کہ کووڈ 19 سے اپنے احتیاط کیجیے، کیونکہ بہت خطرناک شکل اختیار کرتا جا رہا ہے، اور این سی او سی خود بھی پریشان ہے کہ کیا اقدامات اٹھائے۔ کل ملتے ہیں، کل ایک اور نئی ویڈیو میں۔